زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عزيز ساتھیو، آخرت سے متعلق کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. قبل اس کے کیس اصل ٹاپک کے تعلق سے کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں، مناسب سمجھا جاتا ہے کہ بطور تمہید کچھ باتیں عرض کروں. اور تمہید میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے انسانوں کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا. اگر ہم ان نعمتوں کو گننا چاہے، ان نعمتوں کو شمار کرنا چاہے، تو دنیا کے اندر کوئی ایسا انسٹرومنٹ نہیں ہے اور کوئی ایسی مشین نہیں ہے جو اس کی نعمتوں کو گن سکے، اس کی نعمتوں کو شمار کر سکے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورُ رَحِيمٌ. اگر ہم اپنے جسم کے اندر غور کریں تو ہمارے جسم کے اندر اللہ رب العالمین کی بہت ساری نعمتیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے آنکھ کی نعمتوں سے انسان کو نوازا، جس سے انسان دیکھتا ہے اور بہت سارے فائدے حاصل کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کان کی نعمت سے نوازا، ناک کی نعمت سے نوازا، غرض یہ کہ بہت ساری نعمتوں سے اللہ رب العالمین نے انسانوں کو سرفراز فرمایا ہے. سوال یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت اس دنیا کے اندر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، اور اللہ کے نبی علیہ السلام کے ذریعے سے توحید کے پیغام کو امتیوں کے لیے عام کیا، تمام امتوں کے لیے عام کیا. یہ اللہ رب العالمین کی سب سے بڑی نعمت ہے، یعنی اسلام کی نعمت، صحیح عقیدے کی نعمت، صحیح منہج کی نعمت. یہ اللہ رب العالمین کی سب سے بڑی نعمت ہے. اور اسی نعمت کے سلسلے میں کہا گیا کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. اللہ رب العالمین نے بہت ساری نعمتوں کا تذکرہ قرآن حکیم میں کیا ہے، لیکن جہاں پر اللہ رب العالمین نے اسلام کا تذکرہ کیا، اسلام کا اور ایمان کا تذکرہ کیا، تو اللہ رب العالمین نے اس کو اس سیاق میں بیان فرمایا. کہا اللہ رب العالمین نے فرمایا قرآن کریم کے اندر کہ لقد من اللہ علی المؤمنین، کہ اللہ رب العالمین نے احسان کیا ہے مؤمنوں پر. اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. پھر اللہ رب العالمین نے اس نعمت کا تذکرہ کیا. اسی لیے سلف کے بارے میں آتا ہے کہ سلف کہا کرتے تھے
امام مجاہد ابن جبر رضی اللہ عنہ جو کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کے شاگرد رشید ہیں، تابعین میں سے ہیں، فرمایا کرتے تھے کہ ما ادری ای النعمتین علی اعظم، کہ میں نہیں جانتا کہ دو نعمتوں میں سے کون سی بڑی نعمت مجھ پر ہے، ان ہدانی اللہ الی الاسلام ام جنبنی الاہوا، فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے مجھے اسلام سے سرفراز فرمایا یا ہے کہ اللہ رب العالمین نے مجھے مختلف قسم کی بدعتوں سے بچایا۔ تو میرے بھائیو، ایک مسلمان ہونے کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ انسان کلمہ شہادت کا اقرار کرے، بلکہ ایک مومن بننے کے لیے، سچا پکا مومن بننے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ہریوں کو، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے طریقے کو اختیار کرے۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام جس طرح ایمان رکھتے تھے، جس طرح یقین رکھتے تھے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا جس قدر ایمان تھا اللہ رب العالمین پر، آخرت کے دن پر، اس طرح ہم اللہ رب العالمین پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھنے کی کوشش کرے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ہدایت کو ہم فالو کرے، صحیح منہج کو، صحیح عقیدے کو ہم فالو کرے۔ یہ دنیا کی سب سے عظیم نعمت ہے، سب سے بڑی نعمت ہے، اور اسی نعمت کے بارے میں اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا کہ یہدی من یشاء ویضل من یشاء، کہ اللہ رب العالمین جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، اور اللہ رب العالمین جس کو چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے۔ جو ہدایت کا مستحق ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت ضرور دیتا ہے، اور جو گمراہی کا مستحق ہوتا ہے اللہ رب العالمین اس کو گمراہ کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں مختلف قسم کی گمراہیوں سے نجات دلائے۔ ہدایت کی یہ نعمت میرے بھائیو خالص وہ بھی نعمت ہے، یہ کسبی نہیں ہے، انسان اس کو اپنی محنت سے حاصل نہیں کر سکتا۔ جب تک کہ اللہ رب العالمین کی چاہت نہ ہو، اللہ تعالیٰ کی مشیت نہ ہو، کوئی بھی انسان اس نعمت کو حاصل نہیں کر سکتا۔ دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کی بہت ساری نعمتیں ہیں جو کہ کسبی ہیں، انسان اپنی محنت سے اللہ کی مشیت کے بعد اس کو حاصل کر سکتا ہے، لیکن ہدایت کی نعمت خالص وہ بھی نعمت ہے، اس نعمت کو انسان اپنی محنت سے حاصل نہیں کر سکتا جب تک کہ اللہ رب العالمین کی جانب سے توفیق حاصل نہ ہو۔ تو میرے بھائیو، یہ دنیا کی سب سے عظیم نعمت ہے، سب سے عظیم نعمت ہے، سب سے عظیم نعمت ہے کہ انسان صحیح منہج پر قائم رہے، صحیح عقیدے پر قائم رہے، اور صحیح ایمان پر، ایمان پر اور عمل صالح پر اس کی وفات ہو جائے۔ آخرت سے متعلق تمہید میں جو باتیں میں عرض کرنا چاہتا ہوں، ان میں سے ایک بات یہ ہے کہ آخرت پر ایمان لانے کی اہمیت کیا ہے اور اس کی فضیلت کیا ہے۔ ویسے تو بہت سارے نصوص قرآن کریم کے اندر اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی احادیث کے اندر آخرت پر ایمان لانے پر دلالت کرتے ہیں، اور قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے اس چیز کو واضح فرمایا کہ ایمان باللہ، ایمان بالیوم الآخر کو مستلزم ہے۔ یعنی یہ کہ اگر کوئی شخص اللہ رب العالمین پر ایمان لانے کا دعوے دار ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے وجود پر ایمان رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ربوبیت پر ایمان رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کی الوہیت پر ایمان رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کی اسماء و صفات پر ایمان رکھتا ہے، اللہ کی توحید پر ایمان رکھتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ آخرت کے دن پر ایمان رکھے۔ اگر وہ آخرت کے دن پر ایمان نہیں رکھتا، آخرت کے یا قیامت کے موقف میں سے کسی ایک موقف کو ٹکرا دیتا ہے جو کہ قرآن سے ثابت ہے، جو کہ احادیث متواترہ سے ثابت ہے، اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو میرے بھائیوں وہ اپنے اس دعوے کے اندر جھوٹا ہے، اور ایسا شخص مومن نہیں ہو سکتا، حقیقی مسلم نہیں ہو سکتا۔ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے جہاں پر ایمان باللہ کو بیان فرمایا، وہی پر ایمان بالیوم الآخر کو بھی بیان فرمایا، اور ایمان بالیوم الآخر کو اللہ رب العالمین نے ایمان باللہ سے قرآن کریم کے اندر جوڑا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا کہ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، اگر تمہارے درمیان اختلاف پیدا ہو جائے تو تم اس کو اللہ کی طرف اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو، یعنی قرآن کی طرف اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی صحیح احادیث کی طرف لوٹاؤ۔ یہی اہل السنہ والجماعہ کا موقف ہے بشر المرسی کے خلاف۔ تو میرے بھائیو، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اگر تمہارے درمیان کوئی اختلاف پیدا ہو جائے تو تم اس کو اللہ کی طرف اور اس کے رسول کی طرف، یعنی قرآن کریم کی طرف اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی صحیح احادیث کی طرف لوٹاؤ۔ فرمایا ان کنتم تؤمنون
باللہ والیوم الآخر، اگر تم اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو تو۔ یہاں پر اللہ رب العالمین نے ایمان باللہ کو، اللہ پر ایمان رکھنے کو اللہ تعالیٰ نے جوڑا ہے آخرت کے دن پر ایمان رکھنے سے۔ یہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ ایمان باللہ ایمان بالیوم الآخر کو مستلزم ہے، اور یہی بات ہم سنتے ہیں مشائخ کرام سے جو کہ مسجد نبوی کے اندر دروس دیتے ہیں۔ اللہ رب العالمین ان کی عمر میں برکت فرمائے اور ان کو شفا یاب فرمائے۔ تو میرے بھائیو، اللہ رب العالمین نے مختلف نصوص کے اندر، قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے ایمان باللہ کو ایمان بالیوم الآخر سے جوڑا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی ایمان باللہ کو ایمان بالیوم الآخر سے جوڑا ہے، فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، جو شخص اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ مہمان کی اکرام کرے، مہمان کی مہمان نوازی کرے۔ تو میرے بھائیو، اس حدیث کریم کے اندر بھی، اس حدیث پاک کے اندر بھی اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ایمان باللہ کو ایمان بالیوم الآخر کے ساتھ جوڑا ہے۔ یہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ ایمان باللہ ایمان بالیوم الآخر کو مستلزم ہے۔ اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتا ہے اور آخرت کے دن کا انکار کرتا ہے تو وہ شخص اپنے اس دعوے کے اندر جھوٹا ہے۔ اس کے علاوہ آخرت پر ایمان لانے کی ایک اہمیت اور ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ میرے بھائیو، جو آخرت کے دن پر ایمان لائے گا وہ کامیاب ہوگا۔ جو آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ مومن ہے، اور جو آخرت کے دن پر ایمان نہیں رکھتا وہ مومن نہیں ہو سکتا۔ اس لیے کہ آخرت کے دن پر ایمان لانا یہ ایمان کے 6 ارکان میں سے ایک رکن ہے۔ اگر رکن فوت ہو جائے، رکن کو انسان چھوڑ دیتا ہے، تو میرے بھائیو ایسی صورت میں اس کا ایمان صحیح نہیں ہو سکتا، اس کا ایمان کامل نہیں ہو سکتا، بلکہ اس نے کفر کیا اگر وہ شخص آخرت کے دن پر ایمان نہیں رکھتا ہے۔ تو میرے بھائیو، اگر کوئی شخص آخرت کے مواقف میں سے، قیامت کے مواقف میں سے کسی ایک موقف کو بھی ٹھکرا دے، کسی ایک موقف کا بھی انکار کرے، تو میرے بھائیو وہ مومن نہیں ہو سکتا، بلکہ ایسا شخص دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ تو یہ میرے بھائیو آخرت کے دن پر ایمان لانے کی اہمیت ہے، جس کو مختصر انداز میں یہاں پر بیان کیا گیا۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ زندگی کے 3 مراحل ہیں۔ الحیات الدنیویہ، ایک وہ زندگی جو انسان دنیا کے اندر جیتا ہے، جس میں ہم اس وقت سانس لے رہے ہیں، دنیا کی زندگی۔ الحیات البرزخیہ، دوسری وہ زندگی جو کہ برزخ کے اندر ہوگی، قبر کے اندر ہوگی۔ والحیات الآخرہ، اور تیسری وہ زندگی جو برزخ کے بعد ہوگی۔ تو زندگی کی ہم 3 قسمیں کر سکتے ہیں: دنیاوی زندگی، برزخی زندگی یعنی قبر کی زندگی، اور قبر کے بعد کی زندگی یعنی آخرت کی زندگی۔ سوال یہ ہے کہ آخرت کی ابتدا کب ہوتی ہے؟ تو اس تعلق سے علماء کرام کہتے ہیں کہ من مات فقد قامت قیامته، کہ جو شخص مر جاتا ہے تو اس کی قیامت اسی وقت قائم ہو جاتی ہے۔ ایک انسان جب مر جاتا ہے تو اس کی آخرت اور اس کی قیامت اسی وقت قائم ہو جاتی ہے۔ آخرت کی ابتدا انسان کی موت سے ہوتی ہے۔ انسان کی موت کس طرح ہوتی ہے؟ روح کو انسان کے جسم سے جب الگ کیا جاتا ہے تب انسان کی وفات ہوتی ہے، تب انسان کی موت ہوتی ہے۔ اب یہ روح کیا چیز ہے؟ روح کسے کہتے ہیں؟ تو میرے بھائیو، اس تعلق سے ہم اور آپ یہ بات جانتے ہیں کہ روح کا انسانی عقل ادراک نہیں کر سکتی۔ روح کے بارے میں جب سوال کیا گیا تو فرمایا گیا کہ قل الروح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا۔ کافروں نے اور یہودیوں نے کافروں سے کہا، کافروں سے مطالبہ کیا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے 4 چیزوں کے بارے میں سوال کرے، ان میں سے ایک چیز کا تعلق روح سے تھا۔ تو کافروں نے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے 4 چیزوں سے متعلق پوچھا اور دریافت کیا، اصحاب کہف سے متعلق پوچھا۔ اللہ رب العالمین نے پوری سورت نازل فرمائی اور اس میں اصحاب کہف کا قصہ تفصیل سے بیان فرمایا۔ اس کے علاوہ کافروں نے پوچھا ذوالقرنین کے بارے میں، تو ذوالقرنین کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر مختلف آیتیں نازل فرمائی۔
इसके अलावा काफिरों ने पूछा बाग वालों के बारे में, तो बाग वाले के सिलसिले में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर मुख्तलिफ आयतें नाजिल फरमाई। जब काफिरों ने पूछा रूह के बारे में, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वयसअलूनक अनिर रूह कुल रूह मिन अम्र रब्बी, कि ये लोग आपसे रूह के बारे में सवाल करते हैं, आप कह दीजिए कि रूह ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से है। वमा उतीतु मिनल इल्म इल्ला कलीला, और तुम्हें बहुत कम इल्म अता किया गया है। आज भी साइंटिस्ट रूह की माहियत का और रूह की हकीकत का इदराक नहीं कर सके कि रूह क्या चीज़ है, रूह सॉलिड है, रूह ठोस है, या कि मायअ है, पानी है, गैस है, क्या चीज़ है, आज भी साइंटिस्ट इसका इदराक नहीं कर सके। तो मेरे भाइयों, रूह क्या चीज़ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही इसके ताल्लुक से बेहतर जानता है। लेकिन हम ये बात जानते हैं कि ये रूह इंसान के जिस्म के अंदर होती है, जब ये रूह इंसान के जिस्म से परवाज़ करती है तो इंसान की वफात हो जाती है, इंसान की मौत हो जाती है। रूह को इंसानी जिस्म से किस तरह निकाला जाता है और किस तरह अलग किया जाता है, इसको भी मेरे भाइयों हदीस के अंदर बयान किया गया। मोमिन की रूह को किस तरह निकाला जाता है, इसको भी बयान किया गया, और इसके अलावा काफिर की रूह को किस तरह निकाला जाता है, इसको भी बयान किया गया। मेरे भाइयों, हम और आप ये बात जानते हैं और इस बात पर ईमान रखते हैं कि फरिश्तों की मुख्तलिफ अकसाम है, फरिश्तों की मुख्तलिफ किस्में हैं, फरिश्ते मुख्तलिफ हैं और मुख्तलिफ उनकी किस्में हैं। उनमें से एक फरिश्ता है जिसको मलकुल मौत कहा जाता है, जो मौत को, जो रूह को इंसान के जिस्म से निकालता है, मौत का फरिश्ता जिसको कहा जाता है। उसके मुआविनीन भी कुछ फरिश्ते होते हैं जो इंसान के जिस्म से रूह के निकालने में उस मलकुल मौत की मदद करते हैं और उसकी इयानत करते हैं। तो मेरे भाइयों, मोमिन के सिलसिले में हदीस में बयान फरमाया गया कि मोमिन की रूह को किस तरह निकाला जाता है। फरमाया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कि तसीलुल क़तरा मिन अस्सिका, मोमिन की रूह को उसके जिस्म से निकाला जाता है, और फरमाया कि उस तरह मोमिन की रूह उसके जिस्म से निकलती है गोया कि एक कतरा बर्तन से टपक रहा हो। इसका मतलब क्या है, इसका मफहूम क्या है, इसका मफहूम यह है कि जब मोमिन के जिस्म से रूह को निकाला जाता है तो उसके जिस्म को कोई तकलीफ नहीं पहुंचती। लेकिन काफिर के बारे में अहादीस के अंदर फरमाया गया कि फयंतज़िउहा कमा यंतज़िउ सुफूद मिन सूफिल मबलूल, फरमाया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कि ये मलकुल मौत जब काफिर के बदन से और उसके जिस्म से रूह को निकालता है तो वो उसको खींचता है गोया कि वो गीले कपास से कांटों को निकाल रहा है। मफहूम क्या है, मफहूम यह है कि जब काफिर के बदन से और काफिर के जिस्म से रूह को निकाला जाता है तो उसको बहुत सारी तकलीफें लाहिक होती हैं। तो ये मेरे भाइयों अहादीस के अंदर बयान किया गया कि मोमिन की रूह को किस तरह उसके जिस्म से निकाला जाता है, इसके अलावा काफिर की रूह को किस तरह उसके जिस्म से और उसके बदन से निकाला जाता है। रूह के निकलने के बाद क्या होता है, इंसान की वफात हो जाती है, इंसान मर जाता है, अब फिर उसकी तजहीज़ो तकफीन की जाती है और उसको दफनाया जाता है, और यही से इंसान की बरज़खी ज़िंदगी की शुरुआत होती है। इसको मैं मुख्तसर अंदाज में आप लोगों के सामने बयान करना चाहता हूँ। बरज़खी ज़िंदगी के ताल्लुक से जो बातें मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ वो दो किस्मों पर मुश्तमिल है, फितनतुल क़ब्री व अज़ाबुल क़ब्री व नईम है, कि क़ब्र का फितना व अज़ाबुल क़ब्री व नईम, और क़ब्र का अज़ाब और उसकी नेमत है। इसके ताल्लुक से कुछ बातें मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। फितनतुल क़ब्र के ताल्लुक से सबसे पहली बात हमें जानना चाहिए कि फितनतुल क़ब्र किसे कहते हैं, क़ब्र का फितना क्या है और क़ब्र की आजमाइश क्या है, जिसे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम नमाज के अखीर में पनाह मांगा करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन फितनतिल क़ब्री व मिन अज़ाबिल क़ब्री, औ कमा क़ाला अलैहिस्सलातु वस्सलाम। क़ब्र का फितना ये है कि इंसान को सवाल किया जाएगा उसके रब के बारे में, उसके दीन के बारे में और अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। यही मेरे भाइयों क़ब्र का फितना है। जो शख्स जवाब दे पाएगा उसके लिए क़ब्र के अंदर जन्नत की खिड़की खोली जाएगी और वो शख्स क़ब्र के अंदर मुख्तलिफ़ नेमतों से सरफराज होगा और मुख्तलिफ़ नेमतों से लुत्फ़ानंदोज़ होगा।
اس کی دلیل کیا ہے؟ میرے بھائیو، قبر کا فتنہ قرآن کریم سے ثابت ہے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مختلف احادیث سے ثابت ہے. فرمایا اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر کہ وثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، کہ اللہ رب العالمین ثابت قدم رکھتا ہے مومنوں کو قول ثابت کے ذریعے سے دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی. یہاں پر آخرت سے مراد کیا ہے؟ اس کے تعلق سے سلف کے اقوال کا خلاصہ یہ ہے کہ یہاں پر آخرت سے مراد قبر کی زندگی ہے. امام شعبۃ بن الحجام ابو بستام، امام شعبۃ بن الحجاج ابو بستام الکوفی الواسطی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یثبت اللہ الذین آمنوا نزلت فی عذاب القبر، کہ یہ آیت قبر کے عذاب کے سلسلے میں نازل ہوئی. تو میرے بھائیو، اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ مومنوں کو اللہ رب العالمین ثابت قدم رکھتا ہے قول ثابت کے ذریعے سے، یعنی کلمہ توحید کے ذریعے سے، توحید کے ذریعے سے دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی، یعنی برزخی زندگی کے اندر بھی. اور مومن بندے، اللہ رب العالمین کے مومن بندے جن کے تعلق سے اللہ تعالیٰ کی مشیت ہوتی ہے کہ وہ ان سوالوں کے جوابات دیں، وہ ان سوالوں کے جوابات دیتے ہیں، پھر ان کو قبر کے اندر مختلف نعمتوں سے نوازا جاتا ہے. اس کے علاوہ میرے بھائیوں، بہت ساری احادیث اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ قبر کا فتنہ ثابت ہے، قبر کا فتنہ ثابت ہے، قبر کا فتنہ ثابت ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ انہ قد اوحی الی انکم تفتنون فی القبور مثل او قریب من فتنۃ المسیح الدجال. فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ یقینا میری طرف وحی کی گئی ہے کہ تمہیں آزمایا جائے گا قبور کے اندر، قبروں کے اندر، قریب من فتنۃ المسیح الدجال. فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہ یہ آزمائش کیسی ہوگی، یہ فتنہ کیسا ہوگا؟ مسیح دجال کے فتنے کی طرح. دجال کا جو فتنہ ہوگا، جس کے تعلق سے احادیث میں آتا ہے کہ اچھے اچھے بڑے بڑے مومن جو اپنے آپ کو پکے مومن سمجھتے ہو گے، جب دجال کے قریب جائے گے تو اس کے فتنے کا شکار ہو گے. قبر کے اندر کا فتنہ بہت عظیم فتنہ ہے، بہت بڑا فتنہ ہے. اب یہ نہ سمجھے کہ قبر کے یہ تین سوالات ہے، یہ پیپر آؤٹ ہے اور ہم ان تین سوالات کے ایسے ہی جوابات دیں گے. میرے بھائیو، اللہ رب العالمین کی مشیت کے بغیر ہم ان تین سوالوں کے جوابات نہیں دے سکتے. جس کا عمل صالح ہوگا اور جس کی موت توحید پر ہوگی، وہ ان سوالوں کے جوابات دے سکے گا. لیکن جو فاسق و فاجر ہوگا، جس کی زندگی فسق و فجور میں گھری ہوئی ہوگی، فسق و فجور سے گھری ہوئی ہوگی، اور اللہ کی مشیت اس کے تعلق سے یہ ہوگی کہ وہ قبر کے اندر سوالوں کے جوابات نہ دے سکے، تو ایسا شخص قبر کے سوالوں کے جوابات نہیں دے سکتا. قبر کی آزمائش کے تعلق سے کچھ مسائل کو یہاں پر ذکر کرنا چاہتا ہوں. ان میں سے سب سے پہلا مسئلہ وہ یہ کہ قبر کا جو فتنہ ہے، کیا یہ امت محمدیہ کے لیے خاص ہے یا یہ کہ یہ تمام امتیوں کے لیے ہے اور تمام انسانوں کے لیے ہے؟ تو اس تعلق سے جو اہل السنہ والجماعہ کا موقف ہے وہ یہ میرے بھائیوں کہ قبر کا فتنہ تمام انسانوں کے لیے ہے، تمام امتیوں کے لیے ہے، یہ امت محمدیہ کے ساتھ خاص نہیں ہے. قرآن کریم کے اندر فرعون کے تعلق سے بیان کیا گیا اور اس کی قوم کے تعلق سے بیان کیا گیا کہ اس کو بھی قبر کا عذاب ہو رہا ہے. وحاق بآل فرعون اشد العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. دوسرا مسئلہ قبر کے فتنے کے تعلق سے وہ یہ میرے بھائیو کہ کچھ اللہ رب العالمین کے مومن بندے ہیں جن کو قبر کے اندر فتنہ نہیں ہوگا، جن کو قبر کے اندر آزمایا نہیں جائے گا، اور قبر کے اندر ان سے یہ تین سوالات نہیں کیے جائیں گے کہ تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، اور تمہارا نبی کون ہے. تو میرے بھائیو، وہ کون لوگ ہیں؟ ان کو میں بیان کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات ہے. انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کو قبر کے اندر آزمایا نہیں جاتا، ان کی قبروں کے اندر آزمایا نہیں جاتا، اور ان سے یہ سوالات نہیں کیے جا سکتے. اس لیے کہ قبر کے سوالات میں سے ایک سوال یہ ہے کہ من نبی یک، تمہارا نبی کون ہے؟ کیا نبی سے یہ پوچھا جائے گا کہ تمہارا نبی کون ہے؟ یہ ایسا نہیں ہو سکتا. قیاس اس بات کی نفی کرتا ہے، اور یہ چیز اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام سے قبر کے اندر سوالات نہیں کیے جائیں گے. اس کے علاوہ میرے بھائیوں،
شہداء سے بھی قبر کے اندر سوالات نہیں کیے جائے گے اور قبر کی آزمائش میں ان کو مبتلا نہیں کیا جائے گا، اس لیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے سوال کیا، فرمایا کہ یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ما بال المؤمنین یفتنون فی قبورہم الا الشہید، کہ مومنوں کا کیا حال ہوگا کہ قیامت کے دن سارے مومنوں کو کہ قبر و قبروں کے اندر سارے مومنوں کو آزمایا جاتا ہے سوائے شہید کے؟ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کفا ببارقت السیوف علی رأسہ فتنہ، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بات اس حدیث شریف کے اندر فرمائی ہے، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ شہداء سے قبر کے اندر سوالات نہیں کیے جائے گے اور ان کو قبر کے اندر آزمایا نہیں جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر کوئی اللہ رب العالمین کے راستے میں پہرا دیتے دیتے مر جائے، شہید ہو جائے، تو ایسے شخص کو بھی قبر کے اندر پوچھا نہیں جائے گا اور قبر کے اندر اس سے بھی سوالات نہیں کیے جائے گے، اس لیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے شخص کی فضیلت بیان فرمائی جو سرحد پہ رہ کر یا ایک جہاد میں مسلمانوں کے لیے پہرہ داری کرتا ہے اور اسی حالت میں فوت ہو جاتا ہے، اس کی وفات ہو جاتی ہے، ایسے شخص کی فضیلت بیان کی۔ پھر اس کے بعد فرمایا کہ وَأَمِنَ الْفِتَانِ، کہ ایسا شخص قبر کی اور مختلف فتنوں سے محفوظ رہتا ہے۔ تو یہ چیز بھی اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ قبر کے اندر ایسے شخص سے سوالات نہیں کیے جائے گے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی شخص جمعہ کے دن مرتا ہے اور جمعہ کی رات میں مرتا ہے، تو ایسے مسلم اور مومن اور موحد شخص سے بھی قبر کے سوالات نہیں کیے جائے گے، اس لیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ ما من مسلم یموت یوم الجمعۃ او لیلۃ الجمعۃ الا وقاه اللہ فتنۃ القبر۔ فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہ کوئی مومن، کوئی مسلم ایسا نہیں ہے جو کہ جمعہ کے دن مرتا ہو یا کہ جمعہ کی رات میں مرتا ہو، مگر یہ کہ اللہ رب العالمین اس کو قبر کے فتنے سے، قبر کی آزمائش سے نجات دلاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو شخص مکلف نہیں ہے، جیسا کہ بچے مکلف نہیں ہے، اور مجنون جو ہمیشہ حالت جنون میں ہوتا ہے، تو ایسے شخص سے بھی قبر کے سوالات نہیں کیے جائے گے، اس لیے کہ وہ مکلف ہی نہیں ہے۔ اگر کسی کی وفات اس کے بچپن میں ہوتی ہے، تو جب قبر کے اندر اس کو دفنایا جاتا ہے، تو قبر کے سوالات اس سے نہیں کیے جاتے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی مجنون ہے، پاگل ہے، تو ایسا شخص جب مر جاتا ہے، جب اس کو دفنایا جاتا ہے، تو قبر کے اندر ایسے شخص سے بھی سوالات نہیں کیے جاتے۔ تو یہ دوسرا مسئلہ تھا قبر کے تعلق سے، قبر کے فتنے کے تعلق سے، قبر کی آزمائش کے تعلق سے، جس کو بیان کیا گیا کہ بعض مومن ایسے ہیں جن کو قبر کے اندر سوالات نہیں کیے جائے گے۔ انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام کی ذات ہے، شہداء ہے، جو اللہ رب العالمین کے راستے میں مر جائے پہرا دیتے دیتے، اس کے علاوہ جو جمعہ کے دن یا کہ جمعہ کی رات میں مر جائے اگر وہ مومن اور موحد ہے تو، اور اس کے علاوہ بچہ یا کہ پاگل جو کہ غیر مکلف ہے، تو ایسے شخص سے بھی قبر کے اندر سوالات نہیں کیے جائے گے اور قبر کے فتنے سے ان کو دوچار نہیں کیا جائے گا۔ تیسرا مسئلہ قبر کی آزمائش کے تعلق سے وہ یہ میرے بھائیوں، کہ جب انسان کو قبر کے اندر دفنایا جاتا ہے، تو قبر کے اندر اس سے سوالات کیے جاتے ہیں، تین سوالات کیے جاتے ہیں، اور یہ سوالات کرنے والے کون ہیں؟ یہ سوالات کرنے والے دو فرشتے ہوتے ہیں، جیسا کہ احادیث کے اندر آیا ہے، فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہ اذا قبر المیت واتاه ملکان اسودان ازرقان، کہ جب میت کو دفنایا جاتا ہے تو دو کالے فرشتے اس کے پاس آتے ہیں، قال لاحدهما المنکر وللآخر النکیر، پہلے فرشتے کو، ایک فرشتے کو منکر کہا جاتا ہے اور دوسرے فرشتے کو نکیر کہا جاتا ہے۔ تو قبر کے اندر یہ دو فرشتے آتے ہیں، جن کی صفات کو، جن کی ہیئات کو احادیث کے اندر بیان کیا گیا کہ وہ کالے کلوٹے ہوتے ہیں اور یہ قبر کے اندر سوالات کرتے ہیں، ان میں سے ایک فرشتے کو منکر کہا جاتا ہے اور دوسرے فرشتے کو نکیر کہا جاتا ہے۔ تو قبر کے فتنے کے تعلق سے یہ چند مسائل تھے جن کو یہاں پر اختصار کے ساتھ بیان کیا گیا۔ اب آئیے قبر کی زندگی کا جو دوسرا مرحلہ ہے، وہ عذاب القبر و نعیمہ، کہ قبر کا عذاب اور اس کی نعمت ہے، اس کو بیان کیا جائے اور اس کے تعلق سے چند مسائل کو یہاں پر چھیڑا جائے۔ تو سب سے پہلا مسئلہ قبر کے عذاب کے سلسلے میں وہ یہ میرے بھائیوں کہ قبر کا عذاب برحق ہے۔ اہل السنہ والجماعہ کا یہ موقف ہے کہ قبر کا عذاب برحق ہے، یہ ثابت ہے کتاب سے، کتاب اللہ سے، یہ ثابت ہے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور یہ
یہ ثابت ہے انسانی عقل سے، انسان کی عقل بھی اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ قبر کے اندر جو عذاب ہوتا ہے وہ برحق ہے، اور قبر کے اندر جو نعمتیں ملتی ہے وہ برحق ہے۔ اہل السنہ والجماعہ کا یہ موقف ہے، اور کوئی شخص اس بات کا انکار نہیں کرتا۔ معتزلہ اور خوارج نے اس بات کا انکار کیا ہے کہ قبر کے اندر عذاب نہیں ہوتا، اور قبر کے اندر مختلف نعمتوں سے مومنوں کو نوازا نہیں جاتا۔ میرے بھائیوں، صحیح بات یہ ہے کہ قبر کے اندر عذاب ہوتا ہے، یہ حق ہے، یہ قرآن سے ثابت ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث سے ثابت ہے۔ جو شخص اس کا انکار کرتا ہے تو وہ کامل مومن نہیں ہو سکتا۔ میرے بھائیو، اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، وحاق بآل فرعون اشد العذاب النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، فرعون کے تعلق سے اور فرعون کی قوم کے تعلق سے قرآن کریم کے اندر بیان کیا گیا کہ ان کو عذاب ہو رہا ہے، اس وقت بھی ان کو عذاب ہو رہا ہے، اور صبح و شام آگ ان پر پیش کی جا رہی ہے، ان کو قبر کا عذاب ہو رہا ہے۔ فرعون جس کی ممی مصر کے اندر موجود ہے، اس کو عذاب ہو رہا ہے، اس کی کیفیت کیا ہے؟ اللہ رب العالمین ہی اس کی کیفیت کو جانتا ہے۔ ایک قاعدہ اس تعلق سے آپ یاد رکھے کہ آخرت کی زندگی کو دنیاوی زندگی پر قیاس نہیں کیا جا سکتا، قبر کی زندگی کو دنیاوی زندگی پر قیاس نہیں کیا جا سکتا۔ دنیا کی زندگی الگ ہے اور آخرت کی زندگی الگ ہے۔ جو شخص دنیاوی زندگی کو آخرت کی زندگی پر قیاس کرتا ہے تو ایسا شخص بیوقوف ہے، اور ایسا شخص گمراہ ہونے والا ہے، اور ایسے لوگ گمراہ ہوئے جنہوں نے دنیاوی زندگی کو آخرت کی زندگی پر قیاس کیا، بعد میں چل کر انہوں نے جنت کا بھی انکار کر دیا اور جہنم کا بھی انکار کر دیا، اور دائرہ اسلام سے خارج ہو گئے ایسے فلسفی لوگ جنہوں نے عقل کی بنیاد پر ان چیزوں کا انکار کیا۔ تو میرے بھائیو، قبر کا عذاب برحق ہے، فرعون کو بھی قبر کا عذاب ہو رہا ہے، کس طرح عذاب ہو رہا ہے وہ اللہ رب العالمین ہی اس کو بہتر جانتا ہے۔ اس کے علاوہ میرے بھائیو، ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ خرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم وقد وجبت الشمس، کہ سورج غروب ہوا اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام باہر نکلے، فسمع صوتا، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک آواز سنی، فقال یہود تعذب فی قبورها، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہودیوں کو قبر کے اندر عذاب ہو رہا ہے۔ یہ حدیث بھی اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ قبر کا عذاب برحق ہے، اور یہودیوں کو بھی قبر کا عذاب ہوگا، یہودیوں کو بھی قبر کا عذاب ہوتا ہے، یہودیوں سے بھی قبر کے سوالات کیے جاتے ہیں، جیسا کہ اس سے پہلے یہ مسئلہ گزر چکا۔ تو قبر کا عذاب برحق ہے، مومن اس بات پر اعتقاد رکھتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں، اور کافر اس چیز کا انکار کرتے ہیں۔ قبر کے عذاب کے سلسلے میں کچھ مسائل کو یہاں پر میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، اور یہاں پر میں بیان کرنا چاہتا ہوں۔ ان میں سے سب سے پہلا مسئلہ وہ یہ میرے بھائیوں کہ قبر کا جو عذاب ہے اور قبر کی جو نعمتیں ہیں، کیا اس کا تعلق صرف روح سے ہے یا ہے کہ اس کا تعلق انسان کے بدن سے بھی ہے؟ یعنی قبر کا عذاب انسان کی روح پر صرف ہوتا ہے یا ہے کہ انسان کے جسم پر بھی ہوتا ہے؟ تو اس سلسلے میں جمہور اہل السنہ والجماعہ کا جو منہج ہے، جو موقف ہے، وہ یہ میرے بھائیوں کہ قبر کا عذاب انسان کی روح پر بھی ہوتا ہے اور انسان کے جسم پر بھی ہوتا ہے۔ قرآن کی آیتیں اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مختلف احادیث اس بات کا اقرار کرتی ہے کہ قبر کا جو عذاب ہوتا ہے وہ انسان کی روح پر بھی ہوتا ہے اور انسان کے بدن پر بھی ہوتا ہے۔ دیکھیے، قبر مومن کے تعلق سے یا ہے کہ جس شخص کو قبر کے اندر دفنایا جاتا ہے اس کے تعلق سے بیان کیا گیا کہ وہ لوگوں کے جوتوں کی آواز کو سنتا ہے، تو یہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ اس کے کان ہیں، تو یہ چیز اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ اس کا جسم ہے، لہٰذا اس کے جسم پر بھی قبر کا عذاب ہوتا ہے، یا قبر کے عذاب کا اطلاق ہوتا ہے، یا کہ قبر کی نعمت کا بھی اس کے جسم پر اطلاق ہوتا ہے۔ اور میرے بھائیوں، انسان کی روح کو لوٹائی جاتی ہے، قبر کے اندر انسان کی روح لوٹائی جاتی ہے، جیسا کہ مختلف احادیث کے اندر آیا ہے، اور وہ برزخی زندگی جیتے ہیں، تو میرے بھائیوں وہاں پر انسان کی روح پر بھی قبر کا عذاب ہوتا ہے، یہ چیز اس بات پر دلالت کرتی ہیں۔ دوسرا مسئلہ وہ یہ میرے بھائیوں کہ قبر کے عذاب کے اسباب کیا ہے، کیوں انسان کو قبر کے اندر عذاب ہوتا ہے؟ تو اس تعلق سے ہمیں یہ بات جاننی چاہیے کہ قبر کے عذاب کے اسباب کو دو قسموں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، اسباب مجملہ و اسباب مفصلہ۔ کہ مجمل اسباب اور مفصل ابواب، مفصل اسباب۔ تو مجمل جو اسباب ہیں وہ کیا ہے؟ مجمل سبب یہ ہے کہ انسان کو اس کی گناہوں کی وجہ سے قبر کے اندر عذاب ہوتا ہے،
انسان کو اس کی گناہوں کی وجہ سے اور اس کی کرتوتوں کی وجہ سے قبر کے اندر عذاب ہوتا ہے، لیکن کچھ اسباب ایسے ہیں جن کو تفصیل سے بیان کیا گیا کہ اگر انسان اس کا ارتکاب کرتا ہے تو قبر کے اندر اس کو عذاب ہوگا۔ سب سے پہلا سبب مفصل جس کو احادیث کے اندر بیان کیا گیا وہ ہے النمیمہ، کہ انسان کسی کی غیبت کرے، کسی کی چغل خوری کرے۔ جو شخص چغل خور ہوتا ہے، لوگوں کی غیبتیں کرتا ہے، لوگوں کے اندر فتنہ پیدا کرتا ہے، تو ایسے شخص کو بھی قبر کے اندر عذاب ہوگا، اور ایسا شخص انسانی معاشرے میں بدترین شخص کہا جاتا ہے اور بدترین شخص تصور بھی کیا جاتا ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ کہا کرتے تھے کہ من نم ملک نم علیک، جو شخص آپ کے سامنے کسی اور کی غیبت کرتا ہے، کسی اور کی چغل خوری کرتا ہے، تو آپ یہ بات جان لیجئے کہ وہ کسی اور کے سامنے آپ کی بھی غیبت کر سکتا ہے اور آپ کی بھی چغل خوری کر سکتا ہے۔ یقیناً ایسا شخص معاشرے کا بدترین شخص مانا جاتا ہے اور منافق شخص مانا جاتا ہے، کہ یہ ایک شخص کے پاس آتا ہے تو دوسرے کی غیبت کرتا ہے، اور دوسرے کے پاس جاتا ہے تو اس کی غیبت کرتا ہے، اس کی چغل خوری کرتا ہے۔ تو یہ کبیرہ گناہ میں سے ایک گناہ ہے، اس کو کبائر میں علماء کرام نے ذکر کیا ہے، کبیرہ گناہ میں سے ایک گناہ ہے۔ بعض علماء کرام نے کبیرہ گناہوں میں سے بھی اس کو ذکر کیا ہے، چغل خوری کو، اور اس کے تعلق سے وعیدیں بھی وارد ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر دو قبروں سے ہوا، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کرنا تھا وہ کیا ان قبروں کے تعلق سے، پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان کو عذاب ہو رہا ہے، اور عذاب کسی بڑی چیز کی وجہ سے نہیں ہو رہا ہے، انہما لیعذبان وما یعذبان فی کبیر اما احدهما فكان يمشي بالنميمه، فرمایا کہ ان میں سے ایک شخص ایسا ہے جو کہ لوگوں کی غیبت کرتا تھا، لوگوں کی چغل خوری کرتا تھا، اس وجہ سے اس کو عذاب ہو رہا ہے، اور دوسرے کے تعلق سے فرمایا کہ وہ پیشاب کے قطروں سے نہیں بچتا تھا، حالانکہ اس کو اس کی طاقت تھی، اس کی قوت تھی، اس کے باوجود وہ پیشاب کے قطروں سے نہیں بچتا تھا، اس لیے اس کو قبر کا عذاب ہو رہا ہے۔ تو قبر کا عذاب کیوں ہوتا ہے؟ چغل خوری کی وجہ سے، غیبت کرنے کی وجہ سے قبر کا عذاب ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ قبر کا عذاب کیوں ہوتا ہے؟ میرے بھائیو، اگر کوئی شخص پیشاب کرتا ہے اور پیشاب کے قطروں سے نہیں بچتا، تو ایسے شخص کو بھی قبر کا عذاب ہوتا ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مختلف احادیث اس بات پر دلالت کرتی ہے۔ ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تنزہو من البول فإن عامۃ عذاب القبر من، فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ پیشاب کے قطروں سے بچو، اس لیے کہ عام طور پر قبر کا عذاب اسی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو عام طور پر قبر کا عذاب پیشاب کے قطروں سے نہ بچنے کی وجہ سے ہوتا ہے، اس کے علاوہ چغل خوری اور غیبت وغیرہ سے بھی ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی مال غنیمت میں خیانت کرتا ہے تو اس کو بھی قبر کا عذاب ہوتا ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے کپڑوں کو ٹخنے سے نیچے لٹکاتا ہے اور اس کو گھسیٹتے ہوئے چلتا ہے تکبر کے معنی، تو میرے بھائیو ایسے شخص کو بھی قبر کا عذاب ہوتا ہے، جیسا کہ قارون کے تعلق سے فرمایا گیا کہ فہو یتجلجلو الی یوم القیامہ، کہ وہ زمین کے اندر قیامت تک دھستا رہے گا۔ اس کے علاوہ میرے بھائیو، اگر کوئی شخص جھوٹ بولتا ہے تو اس کو بھی قبر کا عذاب ہوتا ہے۔ اگر کوئی شخص قرآن سیکھتا ہے لیکن قرآن پر عمل نہیں کرتا اور قرآن نہیں پڑھتا ہے، تو ایسے شخص کو بھی قبر کا عذاب ہوتا ہے۔ اگر کوئی زنا کا ارتکاب کرتا ہے تو اس کو بھی قبر کا عذاب ہوتا ہے۔ اگر کوئی شخص سود کھاتا ہے تو اس کو بھی قبر کا عذاب ہوتا ہے۔ یہ قبر کے عذاب کے سلسلے میں کچھ باتیں تھیں جس کو بیان کیا گیا کہ قبر کا عذاب کیوں ہوتا ہے، اس کا جو مفصل سبب ہے اس کو بیان کیا گیا کہ چغل خوری کی وجہ سے قبر کا عذاب ہوتا ہے، پیشاب کے قطروں سے نہ بچنے کی وجہ سے قبر کا عذاب ہوتا ہے، مال غنیمت میں خیانت کرنے کی وجہ سے قبر کا عذاب ہوتا ہے، اور یہ کہ اپنے کپڑوں کو تکبر کی مانند گھسیٹنے سے قبر کا عذاب ہوتا ہے، جھوٹ بولنے کی وجہ سے، مسلسل جھوٹ بولنے کی وجہ سے قبر کا عذاب ہوتا ہے، قرآن سیکھنا اور اس پر عمل نہ کرنا، اس کی وجہ سے قبر کا عذاب ہوتا ہے، اس کے علاوہ زنا کی وجہ سے اور سود خوری کی وجہ سے قبر کا عذاب ہوتا ہے، اور مختلف احادیث اس بات پر دلالت کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ میرے بھائیو، قبر کے عذاب کے سلسلے میں جو مسئلہ ہے، اس میں سے ایک مسئلہ، جو مسائل ہیں ان میں سے ایک مسئلہ یہ ہے کہ قبر کے عذاب سے کس طرح بچا جائے، قبر کے عذاب سے کس طرح بچا جائے۔ تو میرے بھائیو، ہمیں یہ بات جاننی چاہیے
कि इसके भी दो असबाब है, एक सबब मुजमल है एक सबब मुफसल है, कि अगर इंसान मुख्तलिफ खैर के कामों को अंजाम देता है तो वो कब्र के अजाब से बच सकता है, लेकिन कुछ खैर के काम ऐसे हैं जिनके ताल्लुक से नुसूस वारिद हैं, अगर इंसान उनको अंजाम देने की कोशिश करता है और अंजाम देता है तो वो कब्र के अजाब से बच सकता है। उनमें से सबसे पहली चीज़ अशहादत फी सबीलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में, अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में शहीद हो जाना। अगर कोई शख्स अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में शहीद होता है, क़िताल में शहीद होता है, जंग में शहीद होता है, अलाए कलिमतुल्लाह के लिए, अल्लाह की तौहीद के लिए वो जंग करता है और सही जिहाद करता है और उसमें वो शहीद होता है, तो ऐसे शख्स को मेरे भाइयों कब्र के अंदर अज़ाब नहीं होगा, इसलिए कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, लिश्शहीद इंदल्लाह खिसालुन युग़फ़र लहू फ़ी अव्वल दुफ़ा। फरमाया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कि शहीद के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक बहुत सारी खसलतें हैं और बहुत सारी सिफातें हैं। फरमाया युग़फ़र लहू फ़ी अव्वल दुफ़ा, सबसे पहले ही मरहले में उसको माफ़ कर दिया जाता है, उसके गुनाहों को माफ़ कर दिया जाता है। हम और आप ये बात जानते हैं कि फरमाया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अलकत्लु फ़ी सबीलिल्लाह युकफ़िरु कुल्ल शैइन इल्ला अद्दैन, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में शहीद होना सारे गुनाहों को माफ़ कर देता है सिवाय कर्ज़ के। तो मेरे भाइयों उसको माफ़ कर दिया जाता है पहले ही मरहले में, वा यरा मक़ादहु फिल जन्नत, और शहीद के ताल्लुक से फरमाया गया कि वो अपने अपनी जगह को और अपने मकान को जन्नत के अंदर जो उसके लिए खास कर दिया गया उसको देख लेता है, वो युजारु मिन अज़ाबिल क़ब्र, और कब्र के अजाब से उसको बचाया जाता है। यह हदीस इस बात पर दलालत करती है कि शहीद को कब्र के अंदर अजाब नहीं होता है अगर वो हकीकी शहीद है, एलाए कलिमतुल्लाह के लिए, अल्लाह की तौहीद के लिए वो जिहाद करता है, किसी दुनियावी गर्ज के लिए नहीं और दुनिया के सरकश लोगों के लिए नहीं, दुनिया की सियासत के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की खातिर वो जिहाद करता है जो कि सही जिहाद है, एक इमाम के तहत एक झंडे के तहत वो जिहाद होता है, उसमें वो शरीक होता है और जिहाद करता है, तो यकीनन ऐसा शख्स वो शख्स है जिसको कब्र के अंदर अजाब नहीं होता। इसके अलावा मेरे भाइयों, अगर कोई शख्स पेट की बीमारी में मर जाता है तो उसको भी कब्र के अंदर अजाब नहीं होता, इसलिए कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन यक़तुलुहु बतनु फलन युअज़्ज़ब फी कब्री। फरमाया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कि जिसको उसका पेट कत्ल कर दे, जो शख्स पेट की किसी बीमारी की वजह से मर जाए, वफात पा जाए, तो उसको हरगिज़ हरगिज़ के कब्र में अजाब नहीं होगा। पेट की मुख्तलिफ बीमारियाँ हैं, मुख्तलिफ बीमारियों की वजह से इंसान मरता है, हमल की वजह से औरत बसा औकात मर जाती है, और इस ताल्लुक से खुसूसी नस वारिद है कि इसमें अगर एक औरत मरती है तो वो शहादत का दर्जा पा लेती है, तो ऐसी ऐसी औरत को भी कब्र का अजाब नहीं होगा, और इसके अलावा ऐसे लोगों को भी कब्र का अजाब नहीं होगा अगर अल्लाह की मशीयत है तो, जो पेट की बीमारी की वजह से मर जाते हैं। इसके अलावा अगर कोई शख्स सूरह तबारक की यानी सूरतुल मुल्क की हर रात में तिलावत करता है, सूरतुल मुल्क को हर रात में पढ़ता है, तो ऐसे शख्स को भी कब्र का अजाब नहीं होगा, इसलिए कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक हदीस के अंदर इरशाद फरमाया मन क़रअ तबारक अल्लज़ी बियदिही अल-मुल्क कुल लैलतिन मनअहु अल्लाहु बिहा मिन अज़ाबिल क़ब्र। फरमाया कि जो शख्स तबारक अल्लज़ी बियदिही अल-मुल्क को हर रात में पढ़ता है, इस सूरत को हर रात में पढ़ता है, मनअहु अल्लाहु من عذاب القبر الله رب العالمين قبر کے عذاب سے اس کو نجات دلاتا ہے وكنا في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم نسميها المانعه فرماتے صحابی رسول علیہ الصلوۃ صحابی رسول رضوان الله رضی اللہ عنہ کہ ہم اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں اس کو مانعہ کہا کرتے تھے یعنی منع کر دینے والی روکنے والی اس لیے کہ یہ صورت قبر کے عذاب سے ایک انسان کو نجات دلا سکتی ہے اگر اللہ رب العالمین کی مشیت ہو अल्लाह रब्बुल आलमीन की मशीयत हो तो। इसके अलावा मेरे भाइयों, अगर कोई शख्स कसरत से कब्र के अजाब से पनाह मांगता है तो वो शख्स भी कब्र के अजाब से महफूज रह सकता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का मामूल था कि तशहुद के अखीर में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जो दुआ पढ़ा करते थे उस दुआ के अंदर कब्र के अजाब से बचने की भी दुआ है, अल्लाहुम्म इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तो मेरे भाइयों, ये असबाब है कि इन असबाब को अगर इंसान इख्तियार करता है तो वो कब्र के अजाब से निजात पा सकता है। उनमें से सबसे पहला सबब
شہادت ہے. دوسرا سبب یہ کہ انسان پیٹ کی بیماری میں مر جائے تو اس کو بھی قبر کے اندر عذاب نہیں ہوگا. اس کے علاوہ اگر کوئی شخص سورة الملک کی ہر رات تلاوت کرتا ہے تو اس کو بھی قبر کا عذاب نہیں ہوگا. اس کے علاوہ اگر کوئی کثرت سے قبر کے عذاب سے پناہ مانگتا ہے تو اس کو بھی قبر کا عذاب نہیں ہوگا. لیکن عذاب کے تعلق سے ایک اصول آپ جان لیجئے، ایک قاعدہ آپ جان لیجئے. اہل السنہ والجماعہ کا موقف یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرتا ہے اور کبیرہ گناہ کی حالت میں ہی وہ بغیر توبہ سے مر جاتا ہے تو ایسا شخص تحت المشیہ ہے. کبیرہ گناہ سے میری مراد شرک اور کفر کے علاوہ ہے. اگر کوئی شخص شرک کی حالت میں مر جائے، شرک اکبر کی حالت میں یا کہ کفر اکبر کی حالت میں مر جائے تو وہ تحت المشیہ نہیں ہے، بلکہ اس کے تعلق سے فرمایا گیا کہ وہ خالدا مخلدا فی النار ابدا، وہ جہنم کے اندر ہمیشہ ہمیں جلنے والا ہے. وہ گناہ جو شرک کے درجے تک نہ پہنچے، جو کفر کے درجے تک نہ پہنچے، اگر کوئی شخص اس کا ارتکاب کرتا ہے اور اسی حالت میں فوت ہو جاتا ہے، اسی حالت میں مر جاتا ہے بغیر توبہ کیے ہوئے، تو میرے بھائیوں یہ اللہ کی مشیت کے اللہ کی مشی تحت المشیہ ہے. اگر اللہ رب العالمین چاہے تو ایسے شخص کو معاف کر دے، اگر اللہ رب العالمین چاہے تو ایسے شخص کو عذاب دے، اور یہ عذاب جہنم کے اندر بھی اور یہ عذاب قبر کے اندر بھی. تو اللہ رب العالمین اگر چاہے تو قبر کے اندر بھی اس شخص کو عذاب دے، گرچہ وہ قبر کے اسباب کو، قبر کے عذاب سے بچنے کے اسباب کو اختیار کرتا ہوں، گرچہ وہ ہر رات میں سورۃ الملک کی تلاوت کرے، لیکن اگر اللہ رب العالمین کی مشیت اس کے تعلق سے یہ ہے کہ قبر کے اندر اس کو عذاب ہونے والا ہے تو اس کو قبر کے اندر عذاب ہوگا. اس کے تعلق سے یہ وضاحت مطلوب تھی جس کو میں نے آپ لوگوں کے سامنے بیان کیا کہ کبیرہ گناہ اللہ رب العالمین کی مشیت کے تابع ہیں. اللہ رب العالمین چاہے تو معاف کر دے، معاف کر دے، قبر کے اندر بھی عذاب نہ دے اور جہنم کے اندر بھی عذاب نہ دے، اور اللہ رب العالمین اگر چاہے تو ایسے شخص کو قبر کے اندر بھی عذاب دے اور جہنم کے اندر بھی عذاب دے. تو میرے بھائیو، برزخی زندگی کو اس طرح یہاں پر بیان کیا گیا. جو باتیں بیان کی گئی برزخی زندگی کے تعلق سے، اس کا خلاصہ میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں. سب سے پہلے یہ بیان کیا گیا کہ انسان کی موت کس طرح ہوتی ہے اور برزخی زندگی کی ابتدا کیسے ہوتی ہے، کس طرح مومن کی روح کو نکالا جاتا ہے اور کافر کی روح کو نکالا جاتا ہے. قبر کے فتنے کے تعلق سے بیان کیا گیا کہ قبر کا فتنہ قرآن و سنت سے ثابت ہے. قبر کے فتنے سے متعلق کچھ مسائل کو بیان کیا گیا کہ قبر کا فتنہ تمام امتیوں کے لیے ہیں، اور چند لوگ ایسے ہیں، چند مومن ایسے ہیں جن کو قبر کے اندر آزمایا نہیں جائے گا اور قبر کے اندر قبروں کے سوالات نہیں کیے جائیں گے. پھر قبر کے اندر کون سوال کرنے والا ہے، ان کی صفات کیا ہے، ان کی حیات کیا ہے، اس کو بھی بیان کیا گیا. قبر کے عذاب کو مختصر طور پہ بیان کیا گیا کہ یہ ثابت ہے کتاب اللہ سے اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. اس کے تعلق سے بعض مسائل کو بیان کیا گیا کہ قبر کا عذاب یہ روح اور بدن پر دونوں پر ہوتا ہے، اور قبر کا عذاب کیوں ہوتا ہے اس کو بیان کیا گیا، قبر کے عذاب سے کس طرح بچا جائے اس کو بھی بیان کیا گیا. برزخی زندگی کے اختتام کے بعد جو زندگی ہمارے سامنے آتی ہے وہ میرے بھائیوں آخرت کی زندگی ہے. قبر سے لوگوں کو اٹھایا جائے گا اور سارے لوگوں کو حساب و کتاب دینا ہے، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے. قبل اس کے کہ اس چیز کو بیان کیا جائے، میں مناسب سمجھتا ہوں کہ دنیا کے اندر جو حالات آنے والے ہیں ان کو اختصار کے ساتھ اور نہایت ہی اختصار کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے بیان کروں. میرے بھائیوں، دنیا کے اندر قیامت قائم ہوگی، ہم لوگ اپنی قبروں میں مدفون ہو گئے، اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ہم اپنی قبروں میں ہو گئے اس لیے کہ قیامت دنیا کے سب سے شریر لوگوں پر قائم ہوگی، بدتر لوگوں پر قیامت قائم ہوگی. اور ہم اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین قیامت کے قیام سے پہلے ہی ہم کو اس دنیا سے اٹھا لے. تو میرے بھائیوں، قیامت اس دنیا کے اندر قائم ہوگی. قیامت کس طرح قائم ہوگی؟ قیامت اچانک قائم ہوگی. احادیث کے اندر بیان کیا گیا کہ ایک آدمی، ایک انسان اپنی دیوار کو، گھر کی دیوار کو درست کر رہا ہوگا اور قیامت قائم ہو جائے گی. ایک انسان اونٹوں کو پانی پلا رہا ہوگا اور قیامت قائم ہو جائے گی. یعنی یہ کہ قیامت اچانک قائم ہوگی.
قیامت کب قائم ہوگی، قیامت کا وقت کیا ہے، قیامت کے قیام کا وقت کیا ہے؟ تو اس تعلق سے جو موقف ہے اہل السنہ والجماعہ کا وہ یہ کہ میرے بھائیو، قیامت کے وقت کی تحدید نہ کی جائے، قیامت کب قائم ہونے والی ہے اس کا علم صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو ہے، ان اللہ عندہ علم الساعہ، اللہ رب العالمین ہی کو معلوم ہے کہ قیامت کب قائم ہونے والی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ قیامت کب قائم ہوگی، تو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جبریل علیہ الصلاۃ والسلام کے سوال پر کیا جواب دیا، فرمایا من المسؤول عنہا بأعلم من السائل، کہ جبریل علیہ الصلاۃ والسلام بھی اتنی ہی بات جانتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام بھی اتنی ہی بات جانتے ہیں جتنی بات جبریل علیہ الصلاۃ والسلام کو پتہ ہے، اللہ رب العالمین ہی کو معلوم ہے کہ قیامت کب قائم ہوگی، اس کا وقت کب ہے۔ بعض علماء کرام نے تحدید کی ہے اور کہا ہے کہ 9 ہجری میں قیامت قائم ہو جائے گی، بعض علماء کرام نے یہ کہا کہ 15 ہجری کے اندر قیامت قائم ہو جائے گی، مختلف نصوص کو ملا کر، لیکن اس تعلق سے جتنی بھی حدیثیں وارد ہیں اور جتنی بھی احادیث وارد ہیں سب کے سب موضوع من گھڑت روایتیں ہیں، منکر روایت ہیں۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ کل حدیث ورد فیہ تحدید وقت یوم القیامہ علی التعین لا یثبت اسناده، فرمایا میں ابن کثیر رحمہ اللہ نے کہ ہر وہ حدیث جس کے اندر قیامت کے وقت کی تحدید ہے اس کی سند ثابت نہیں ہے۔ تو قیامت کا وقت کب ہے، قیامت کب قائم ہوگی، اس کا علم صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو ہے۔ البتہ قیامت سے قبل کچھ نشانیاں ہوں گی جن کو احادیث کے اندر بیان کیا گیا، اور قرآن کریم کے اندر بھی اس چیز کو بیان کیا گیا ہے کہ قیامت کے قیام سے پہلے کچھ نشانیاں ہوگی، ان نشانیوں کے قیام کے بعد، ان نشانیوں کے آنے کے بعد ہی قیامت قائم ہوگی۔ اور ان نشانیوں کو علماء کرام نے دو قسموں میں تقسیم کیا ہے، قیامت کی چھوٹی نشانیاں اور قیامت کی بڑی نشانیاں۔ قیامت کی چھوٹی نشانیوں کے تعلق سے ہم اور آپ یہ بات جان لیں کہ قیامت کی چھوٹی نشانیاں غیر محصور ہیں، ان کو شمار نہیں کیا جا سکتا، ان کو گنا نہیں جا سکتا، اتنی زیادہ قیامت کی چھوٹی نشانیاں ہے۔ مختلف احادیث میں اس کو بیان کیا گیا، اور چند نشانیوں کو یہاں پر میں ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ قیامت کی سب سے پہلی نشانی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت ہے، کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اس دنیا کے اندر مبعوث کیا گیا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی بنا کر اس دنیا کے اندر بھیجا گیا، یہ قیامت کی سب سے پہلی علامت ہے اور قیامت کی سب سے پہلی نشانی ہے۔ فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بعثت انا وساعت کہتین، فرمایا کہ مجھے اور قیامت کو اس طرح بھیجا گیا ہے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ان دونوں انگلیوں سے اشارہ فرمایا۔ تو یہ بات بھی اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ قیامت کا وقت بالکل قریب ہے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت ہو چکی اور قیامت کی یہ نشانی ہو چکی، یہ نشانی آ چکی۔ اس کے علاوہ میرے بھائیوں، قیامت کی دوسری نشانی جس کو احادیث کے اندر بیان کیا گیا وہ یہ ہے میرے بھائیوں کہ حجاز سے ایک آگ نکلے گی، اور یہ آگ اتنی زیادہ ہوگی کہ بسرا کے اندر جو اونٹ ہوگے ان کی گردنیں روشن ہوگی۔ اور یہ واقعہ بھی پیش آیا، تاریخ کے اندر اس کو بیان کیا گیا ہے، 654 ہجری کے اندر یہ واقعہ مدینہ کے قریب پیش آیا، اور مدینہ کے قریب یہ آگ لگ چکی تھی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا لا تقوم الساعۃ حتی تخرج نار من ارض الحجاز تضیء اعناق الابل بیسرا، فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ ارض حجاز سے ایک ایسی آگ جاری نہ ہو کہ جو بسرا کے اونٹوں کی گردنیں روشن کر دے۔ تو میرے بھائیو، یہ واقعہ پیش آیا جس کو امام ابو شامہ دمشقی نے بھی بیان کیا، امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے بھی اپنی تاریخ کے اندر البدایہ والنہایہ کے اندر اس کو بیان کیا، اور بہت سارے علماء کرام نے اس کو دیکھا ہے۔ مدینہ کے اندر جو لوگ اس وقت موجود تھے بہت ہی خائف تھے، بہت خوف زدہ تھے، اس لیے کہ یہ آگ طول پکڑ رہی تھی اور مدینہ کے قریب تک پہنچ چکی تھی۔ اس آگ کی خصوصیت یہ تھی کہ اس آگ کے اندر گرماہٹ نہیں تھی، اس آگ کی وجہ سے گرمی بہت زیادہ پھیلی نہیں تھی، بلکہ یہ آگ بلند ہوتی جاتی تھی اور یہ آگ پھیلتی جاتی تھی، اور یہ آگ کسی درخت کو اپنے گھیرے میں نہیں لیتی تھی۔ یہ آگ کی مختلف خصوصیات ہیں جس کو تاریخ کے اندر بیان کیا گیا، جو لیٹر اس وقت مدینہ
سے دمشق کی طرف روانہ کیا گیا تھا، اس لیٹر کے اندر اس آگ کی خصوصیات کو بیان کیا گیا ہے جس کو امام ابو شامہ الدمشقی رحمہ اللہ نے اپنی تحریک کے اندر بیان کیا ہے۔ اس کے علاوہ میرے بھائیوں، قیامت کی ایک اور نشانی یہ ہے کہ امانت کا ضیاع ہوگا، امانت کو لوگ ضائع کر دیں گے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا تھا کہ اذا ضیعت الامانۃ فانتظر الساعہ، جب امانت کو ضائع کر دیا جائے گا تو قیامت کا انتظار کرو۔ اس کے علاوہ قیامت کی ایک علامت اور ایک نشانی یہ ہے کہ علم کو اٹھا لیا جائے گا اور دین کے تعلق سے جہالت عام ہو جائے گی، اور یہ نشانی بھی میرے بھائیوں قائم ہو چکی ہے، اور اس نشانی کو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں اور ہم اپنی آنکھ سے اس کا مشاہدہ کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا من اشراط الساعۃ ان یرفع العلم ویثبت الجهل۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ علم کو اٹھا لیا جائے گا اور جہالت برقرار رہے گی۔ علم کو کس طرح اٹھایا جائے گا، اس کو علماء کرام نے بیان کیا گیا ہے، جیسا کہ احادیث میں آتا ہے ان اللہ لا يقبض العلم انتزاعا ينتزع من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء۔ فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہ علم کو اٹھایا جائے گا علماء کو موت دے کر، علماء کرام کی وفات ہو جائے گی، اس لیے کہ علم حاصل کیا جاتا ہے علماء کرام سے، علماء کرام سے علم حاصل کیا جاتا ہے، ان کے ساتھ بیٹھ کر علم حاصل کیا جاتا ہے، یہی علم کا صحیح طریقہ ہے جس کو کتاب اللہ کے اندر اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر بیان کیا گیا، اور جس کا اشارہ کتاب اللہ کے اندر بھی ملتا ہے اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر بھی ملتا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے مباشرتاً علم حاصل کیا اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے، پھر تابعین نے صحابہ کرام سے، پھر تبع تابعین نے تابعین سے، پھر اتباع نے تبع تابعین سے، پھر ایک سلسلہ جاری رہا، اور آج تک یہ سلسلہ جاری ہے سند کا اور علم کا، کہ علم حاصل کیا جاتا ہے علماء کرام سے، علماء کرام کے ساتھ بیٹھ کر ان کے اوپر کتابیں پڑھ کر اور وہ جو کتابوں کی تشریح کرتے ہیں، تو اس طرح میرے بھائیو علم حاصل کیا جاتا ہے۔ اور جو لوگ سیلف اسٹڈی پر ڈیپینڈ ہوتے ہیں، دین کے تعلق سے صرف اپنی اسٹڈی کرتے ہیں اور علماء کرام سے رجوع نہیں کرتے، تو ایسے لوگ خود بھی گمراہ ہوتے ہیں اور لوگوں کو بھی گمراہ کرتے ہیں، اور یہ خالص جہالت ہے، یہ جہالت ہے، اس کا علم سے کوئی واسطہ نہیں ہے، اس کا علم سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لا یؤخذ العلم الا بافواه العلماء، امام خطیب بغدادی رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ علم کو علماء کی زبانی حاصل کیا جائے گا، صرف اور صرف علماء کی زبانی حاصل کیا جائے گا۔ علم حاصل کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ علماء سے بیٹھ کر ان کے دروس میں شریک ہو کر علم حاصل کیا جائے۔ جو شخص انٹرنیٹ پر بیٹھ کر علم حاصل کرتا ہے یا ایک کتابوں سے علم حاصل کرتا ہے، سلف اس کو صحبی کہا کرتے تھے، اور اس کے تعلق سے سلف یہ کہا کرتے تھے کہ لا تأخذ العلم عن صحفی، کہ صحفی سے علم حاصل مت کرو۔ اور سلف میں بھی اور سلف کے زمانے میں بھی بہت سارے لوگ ایسے گزرے ہیں جنہوں نے کتابوں سے علم حاصل کیا اور پھر وہ لوگ گمراہ ہو گئے، خارجیت کے اندر چلے گئے، حالانکہ وہ بہت ساری کتابوں کے مصنفین بھی رہ چکے ہیں، لیکن صرف سیلف اسٹڈی پر ڈیپینڈ رہنے کی وجہ سے اور علماء سے علم حاصل نہ کرنے کی وجہ سے ان کے اندر جہالت آ گئی اور بہت ساری گمراہی آ گئی۔ تو میرے بھائیو، علم حاصل کرنے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ علماء کرام سے بیٹھ کر، یا کہ طلبۃ العلم سے ان کے پاس بیٹھ کر بھی علم حاصل کیا جائے۔ اس کے علاوہ قیامت کی ایک نشانی ہے جس کو احادیث کے اندر بیان کیا گیا، فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لا تقوم الساعۃ حتی یکثر الحرج، کہ قیامت اس وقت قائم نہیں ہو جائے گی جب تک کہ حرج کی کثرت نہ ہو۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے پوچھا ومن حرج یا رسول اللہ، کہ حرج کیا ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام؟ تو فرمایا القتل، القتل کی قتل و غارت گری۔ اور ہم آپ یہ بات جانتے ہیں کہ اس وقت جو قتل و غارت گری اس دنیا کے اندر ہوتی ہے کافی زیادہ ہو رہی ہے، اور معمولی سی بات پر انسان اپنے ہی رشتہ دار کا اور اپنے ہی والد کا اور اپنی ماں کا یا اپنی بیوی کا، اپنے ہی قریبی کا قتل کرتا ہے۔ تو میرے بھائیو، کثرت قتل یہ قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے جس کو احادیث کے اندر بیان کیا گیا۔ اس کے علاوہ قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ بھی ہے کہ اس امت کے اندر شرک ظاہر ہوگا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا لا تقوم الساعۃ حتی تلحق قبائل من امتی بالمشرکین
حتى تعبد قبائل من امتي الاوثان. فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ میری امت کے بعض قبائل مشرکوں سے نہ مل جائے اور میری امت کے بعض قبائل بتوں کی عبادت نہ کرنے لگے. تو آج بھی یہ چیز ہوتی ہے, گرچہ یہ چیز عام نہیں ہے کہ لوگ بتوں کی عبادت کر رہے ہیں, لیکن میرے بھائیوں لوگ قبروں کی عبادت کرتے ہیں اور یہ چیز بالکل عام ہے. لوگ غیر اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور یہ چیز بالکل عام ہے, اور قیامت کے قریب یہ چیز اور زیادہ عام ہوتی جائے گی اور شرک اور زیادہ پھیلتے جائے گا. اللہ رب العالمین ہم کو شرک سے نجات دلائے. تو یہ قیامت کی مختلف نشانیاں ہیں, چھوٹی نشانیاں ہیں جن کو احادیث کے اندر بیان کیا گیا. بہت ساری نشانیاں ہیں, یہاں پر 6 نشانیوں کو ذکر کیا گیا. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی بعثت قیامت کی سب سے پہلی نشانی ہے, اور مدینہ سے آگ کا جاری ہونا, مدینہ کے قریب آگ کا پھیلنا, اس کا جاری ہونا, یہ بھی قیامت کی ایک نشانی ہے, یہ بھی واقع ہو چکی ہے. امانت کا ضیاع ہونا, امانت ضائع ہو جائے گی, یہ بھی قیامت کی ایک نشانی ہے, یہ بھی واقع ہو چکی ہے. علم کا اٹھا لیا جانا, یہ بھی قیامت کی ایک نشانی ہے, یہ بھی واقع ہو رہی ہے. اس کے علاوہ قتل کی کثرت ہونا, یہ بھی قیامت کی ایک نشانی ہے, یہ بھی واقع ہو چکی ہے. اور شرک کا اس امت میں ظاہر ہونا, یہ بھی قیامت کی ایک نشانی ہے, اور یہ نشانی بھی اور یہ علامت بھی واقع ہو چکی ہے. اس کے علاوہ میرے بھائیوں قیامت کے نشانیوں کی جو دوسری قسم ہے, علماء کرام اس کو اشراط الکبریٰ یا اشراط الساعۃ الکبریٰ کے نام سے جانتے ہیں. قیامت کی بڑی نشانیاں, قیامت کی بڑی نشانیاں محدود ہیں, 10 نشانیاں ہیں جن کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت حذیفہ بن اسید رضی اللہ عنہ کی روایت میں بیان فرمایا. فرماتے ہیں حضرت حذیفہ بن اسید رضی اللہ عنہ کہ اطلع النبی صلی اللہ علیہ وسلم علینا ونحن نتذاکر, کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام ایک مرتبہ ہمارے پاس حاضر ہوئے, ہمارے پاس اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام آئے, تو ہم اس وقت مذاکرہ کر رہے تھے. تو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے پوچھا کہ ما تذاکرون, کس چیز کا مذاکرہ کر رہا ہے چل رہا ہے. تو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے فرمایا کہ نذکر الساعۃ, ہم قیامت کو یاد کر رہے ہیں. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ انھا لن تقوم حتی ترون قبل 10 آیات, کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ تم 10 نشانیوں کو قیامت سے پہلے نہ دیکھ لو. فذکر الدخان والدجال والدابۃ وطلوع الشمس من مغربها, پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دھوئے کا ذکر کیا, اس کے علاوہ دجال کا ذکر کیا اور چوپائے کا ذکر کیا. تو یہ قیامت کی بڑی نشانیاں ہیں جن کو احادیث کے اندر بیان کیا گیا. قیامت کی بڑی نشانیوں کو یہ ہے کہ اس کا خلاصہ یہاں پر مختصر طور پر ذکر کر دوں کہ قیامت کے قریب مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کا ظہور ہوگا. مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کا ظہور ہوگا, مہدی کا نام محمد بن عبداللہ ہوگا, یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر ان کا نام ہوگا, ان کا نام محمد بن عبداللہ ہوگا. وہ فاطمی ہوگے, یعنی یہ کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی اولاد سے ہوگے, اور حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی اولاد سے ہوگے, حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی اولاد سے نہیں ہوگے. علماء کرام کا اس سلسلے میں یہی موقف ہے, اور جو احادیث اس بات پر دلالت کرتی ہیں وہ احادیث میں ضعف خفیف ہے جو اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی اولاد سے حضرت امام مہدی علیہ الصلاۃ والسلام ہوگے, اور جو احادیث اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی اولاد سے حضرت امام مہدی علیہ الصلاۃ والسلام ہوگے, تو یہ احادیث بالکل ضعیف ہے, ضعیف جدہ ہیں, اور یہ رفع کے قابل نہیں ہے, جبر کے قابل نہیں ہے. یعنی یہ کہ جو احادیث اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی اولاد سے امام مہدی علیہ الصلاۃ والسلام ہوگے, ان احادیث سے استدلال کی گنجائش ہے, اور اسی بنیاد پر علماء کرام کہتے ہیں کہ وہ حسنی ہوگے, یعنی حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے خاندان سے ہوگے. ان کی پیشانی چوڑی ہوگی اور ناک ان کی لمبی ہوگی, اقن الانفی, جیسا کہ حدیث میں آیا ہے, اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ابو داؤد کی روایت میں اس کو بیان فرمایا. ان کا ظہور کس طرح ہوگا, وہ ادعا نہیں کرے گے, یعنی یہ کہ دعویٰ نہیں کرے گے, مہدویت کا دعویٰ نہیں کرے گے, لیکن لوگ ان کو پہچان لے گے. کعبے کے درمیان جب وہ طواف کر رہے ہوگے, غالباً
حجر اسود اور رکن یمانی کے درمیان، حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان لوگ ان کے ہاتھ پر بیعت کرے گے، چند لوگ ان کے ہاتھ پر بیعت کرے گے، وہ ان کو پہچان لے گے، مدینہ کے اندر پیدا ہوگے لیکن مکہ کے اندر کسی غرض سے جائے گے اور طواف کر رہے ہوگے اور وہی پر ان کے ہاتھ پر بیعت ہوگی. پھر ایک قافلہ آئے گا، مسلمانوں ہی کا ایک قافلہ آئے گا ان سے لڑائی کرنے کے لیے عراق سے، یا ایک خراسان کے راستے سے ایک قافلہ آئے گا اور ایک مسلمانوں کی قوم آئے گی جو ان سے لڑائی کرنا چاہے گی، تو مدینہ آنے سے قبل ہی ایسے لوگوں کو دھسا دیا جائے گا. پھر یہ لوگ اور امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام دمشق جائیں گے اور وہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ظہور ہوگا. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت آسمان دنیا پر اللہ رب العالمین کے پاس ہے، یہ اہل سنہ والجماعہ کا موقف ہے، ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں. ان کی وفات نہیں ہوگی، ان کی وفات نہیں ہوئی ہے، وہ آئے گے امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں، اور کس طرح آئے گے اس کو بھی احادیث کے اندر بیان کیا گیا کہ دمشق کی جامع مسجد کے اندر جب فجر کی اقامت ہو چکی ہوگی تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول ہوگا، دمشق کی جامع مسجد کی مینار پر ان کو اتارا جائے گا، دو فرشتے ان کو اتاریں گے، پھر وہ آئے گے اور قریب ہوگے، لوگوں سے قریب ہوگے تو لوگ چاہیں گے کہ وہ امامت کرے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کو آگے کرے گے کہ وہ لوگوں کی امامت کرے. اس طرح حضرت مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کی اقتداء میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نماز ادا کرے گے، فجر کی نماز ادا کرے گے. یہ چیز اس بات پر دلالت کرے گی کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اب اس امت کے اندر آئے ہیں تو اس امت کے امتی بن کے آئے ہیں، امتی کی حیثیت سے آئے ہیں، نبی کی حیثیت سے نہیں آئے ہیں. پھر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے ذکر کیا گیا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام خنزیر کو قتل کرے گے اور اس کے علاوہ صلیب کو توڑے گے، اور پھر عدل کو حضرت مہدی علیہ الصلوۃ والسلام قائم کرے گے. مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کی حکومت اس دنیا کے اندر 7 سال رہے گی، 7 سال یہ حکومت کرے گے اور اس دنیا کے اندر عدل و انصاف کو بھر دے گے جبکہ دنیا ظلم و زیادتی سے بھر چکی ہوگی. تو میرے بھائیو، مہدی علیہ الصلوۃ والسلام ہوں گے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول ہوگا اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے ہی میں دجال کا خروج ہوگا، خراسان کے راستے سے یہ نکلے گا. اس وقت دجال موجود ہے، کہاں پر موجود ہے اللہ رب العالمین ہی بہتر جانتا ہے، کسی جزیرے کے اندر قید ہے، اللہ رب العالمین نے اس کو قید کر رکھا ہے، لیکن اس کا جب خروج ہوگا، یہ جب ظاہر ہوگا تو خراسان سے، اصفہان سے یہ ظاہر ہوگا اور اصفہان کے یہودی اس کی اتباع کرے گے اور اس کے پیچھے پیچھے چلے گے، جیسا کہ احادیث کے اندر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا. اور اس وقت دنیا کے سب سے بدترین قسم کے یہودی اصفہان کے اندر، جو ایران کا ایک شہر ہے، اس کے اندر موجود ہے. تو یہ ایرانی یہودی اور یہ ایرانی دجال کی اتباع کرے گے اور دجال کے پیچھے پیچھے چلے گے، اور یہ دجال پوری دنیا کے اندر گھومے گا، لیکن مکہ اور مدینہ کے اندر یہ دجال داخل نہیں ہو سکتا. جرف کے قریب تک یہ جائے گا، مدینہ کے اندر جو ایک ایریا ہے وہاں پر وہ جائے گا مدینہ سے پہلے، اور وہاں پر پڑاؤ ڈالے گا، لیکن مدینہ کی حدود میں یہ داخل نہیں ہو سکتا، حرم کی حدود میں یہ داخل نہیں ہو سکتا، وہاں پر فرشتے پہرا دے گے جیسا کہ احادیث کے اندر آتا ہے. اور جو بھی منافق قسم کے لوگ ہوگے ان منافقوں کو مدینہ سے نکال دیا جائے گا، مدینہ سے نکال دیا جائے گا، ہوا چلے گی اور اس ہوا سے یہ لوگ مدینہ سے نکل جائیں گے. مدینہ کے اندر صرف اور صرف خالص مومن رہے گے، مومن رہے گے، منافقوں کو مدینہ سے اندر، مدینہ کے باہر نکال دیا جائے گا. یہ لوگ دجال کے پاس جائے گے اور اپنے ایمان کو بیچ دے گے. اللہ رب العالمین ہم کو دجال کے فتنے سے نجات عطا فرمائے. اس کے پاس بارش ہوگی اور اس کے پاس بہت ساری چیزیں ہوگی، یہ اپنے کرامتیں بتلائے گا جو اللہ رب العالمین نے اس کو وہ چیزیں دے رکھی ہے، اور وہ قوت اور وہ طاقت دے رکھی ہے، اس کو لوگوں کے سامنے وہ ظاہر کرے گا اور لوگ یہ سمجھیں گے کہ وہی رب ہے اور وہی خالق ہے، حالانکہ اللہ رب العالمین ہی ہمارا خالق ہے، ہمارا رازق ہے، ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں. اس کی پیشانی پر کافر لکھا ہوا ہوگا، کافر لکھا ہوا ہوگا، ایک
مومن اس کو پڑھ لے گا بآسانی پڑھ لے گا، لیکن جو کفار ہو گے یا ہے کہ جو بہت سارے مسلم ہونے کا دعویٰ کرے گے لیکن ان کے دل کے اندر نفاق ہوگا، تو ایسے لوگ اس کی اتباع کرے گے اور اس کی بات کو تسلیم کرے گے اور پڑھ لکھنے کے باوجود بھی وہ اس چیز کو نہیں پڑھ سکے گے۔ ایک مومن کو وہ اپنے قریب کرے گا اور اس کو چیرے گا، اور مختلف تفاصیل اس کی احادیث کے اندر وارد ہیں، میں تفصیل میں جانا نہیں چاہتا، البتہ اس تعلق سے خلاصہ یہ ہے کہ دجال پوری دنیا کے اندر گھومے گا، اس کی رفتار بہت تیز ہوگی، تیز رفتاری سے یہ اس دنیا کے اندر گھومے گا، پوری دنیا کے اندر گھومے گا، لیکن مکہ اور مدینہ کے اندر یہ داخل نہیں ہوگا۔ اور دجال کو لوط کے قریب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قتل کرے گے، جیسا کہ احادیث میں آتا ہے، جب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ دیکھے گا تو نمک کی طرح پگھل جائے گا، پھر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دجال کو قتل کرے گے، اور پھر مسلمان یہودیوں کو قتل کرے گے، مومن یہودیوں کو قتل کرے گے، اور اسی وقت یہودیوں کا اس دنیا سے خاتمہ ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد میرے بھائیوں یاجوج اور ماجوج کا خروج ہوگا، یاجوج اور ماجوج اس دنیا کے اندر آئے گے اور وہ لوگ پانی پیئے گے اور دنیا کے اندر فساد مچائے گے، لوگوں کو قتل کرے گے، بہت سارے لوگوں کو قتل کرے گے۔ پھر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ ایک پہاڑی کے اندر چھپے رہے گے، ایک گھاٹی کے اندر چھپے رہے گے، یاجوج ماجوج پوری دنیا کے اندر پھیل جائے گے اور یاجوج ماجوج پانی پیئے گے، اس کے علاوہ لوگوں کو قتل کرے گے، اور آخر میں احادیث کے اندر وارد ہے کہ یہ اپنی تیر کو اوپر چلائے گے اور کہے گے کہ ہم نے سب کو قتل کیا، اب تیری باری ہے، نعوذ باللہ من ذلک۔ پھر اللہ رب العالمین ان کو موت دے گا، ان کو کس طرح موت دے گا اس کو بھی احادیث میں بیان کیا گیا ہے۔ یاجوج ماجوج اس وقت موجود ہے دنیا کے اندر، وہ کہاں پر موجود ہے ہم اور آپ یہ بات نہیں جانتے، صرف اور صرف اللہ رب العالمین ہی اس بات کو جانتا ہے کہ یاجوج ماجوج اس وقت دنیا کے اندر کہاں ہے، ایک دیوار کے اندر بند ہے، ایک دیوار کے اندر قید ہے، وہ کہاں پر ہے، چائنا کے اندر ہے، رشیا کے اندر ہے، یہ دعووں سے کام نہیں چلتا، اور انٹرنیٹ سے مختلف چیزیں لا کر لوگوں کے سامنے پیش کرنا اور لوگوں کو غیبیات کے تعلق سے اپنے دعووں کی بنیاد پر لوگوں کو اپنی تنظیموں سے جوڑنا، یہ میرے بھائیو اہل سنہ والجماع کا موقف نہیں ہے، یہ کچھ گمراہ لوگ اور کچھ نوجوان اس طرح کرتے ہیں اور عام لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان لوگوں سے ہوشیار رہیں۔ یہ لوگ غیبیات کے سلسلے میں دعوے کرتے ہیں کہ دجال اس وقت برمودا ٹرائنگل کے اندر ہے، فلا جگہ موجود ہے، اور غیبیات کے سلسلے میں زیادہ بحث کرتے ہیں اور لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ان کا جو موقف ہے، ان کا جو منہج ہے، باطل موقف ہے، خوارج کا موقف ہے، خارجیوں کا موقف ہے، اور اس طرح یہ نوجوانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو میرے بھائیو یاجوج اور ماجوج کے سلسلے میں احادیث کے اندر جتنی باتیں آئی ہیں ان کے تعلق سے ہم ایمان رکھتے ہیں، ہم یقین رکھتے ہیں، اور غیبیات کے سلسلے میں انسان کو ان چیزوں پر اکتفا کرنی چاہیے جن کو احادیث کے اندر بیان کیا گیا اور قرآن کے اندر بیان کیا گیا۔ اپنی طرف سے اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے تو وہ غیب کا ادعا کرتا ہے، غیب کا دعویٰ کرتا ہے جو کہ حقیقت میں خدائی کا دعویٰ ہے۔ اس لیے غیبیات کے سلسلے میں انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی زبان کو لگام دے، اتنی ہی باتیں کرے جتنی باتیں صحیح احادیث سے ثابت ہے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے بتلائی ہے، یا کہ قرآن کریم نے ان باتوں کو واضح کیا ہے۔ تو میرے بھائیو دجال آئے گا، دجال کے بعد یاجوج ماجوج کا خروج ہوگا، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں کو لے کر اوپر چھپے گے، ایک پہاڑی کے اندر چھپے گے، اور یاجوج ماجوج پوری دنیا کے اندر فساد مچائے گے، اس کے بعد ان کو قتل کیا جائے گا، پھر میرے بھائیو دنیا کے اندر بدبو پھیل جائے گی ان کے قتل سے، اس لیے کہ یاجوج ماجوج یہ دو لوگوں کا نام نہیں ہے بلکہ ایک پوری امت ہوگی، پوری قوم ہوگی، بہت سارے یہ لوگ ہوگا، بہت زیادہ تعداد میں ہوگے، اور پوری دنیا کے اندر یہ لوگ فساد مچائے گے، پوری دنیا کے اندر یہ لوگ فساد مچائے گے، لیکن ان کو قتل کیا جائے گا، اللہ رب العالمین ان کو قتل کرے گا۔ پھر اس کے بعد میرے بھائیو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نیچے آئے گے لوگوں کے ساتھ اور اپنی زندگی جیے گے، پھر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات ہو جائے گی، پھر اس کے بعد دنیا کے اندر پھر برائی عام ہو جائے گی،
बहुत सारी बुराई आम हो जाएगी, जिना आम हो जाएगा, सड़कों पर जिना आम हो जाएगा और शिर्क आम हो जाएगा। दुनिया के अंदर कोई ऐसा शख्स नहीं होगा जो अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम लेने वाला होगा, फिर ऐसे लोगों पर ही, बदतरीन लोगों पर ही क़यामत कायम होगी। लेकिन क़यामत के क़याम से पहले भी और भी कुछ निशानियाँ हैं जिनको अहादीस के अंदर बयान किया गया कि सूरज मग़रिब से तुलू होगा, इसके अलावा 3 जलजले आएंगे, मशरिक़ के अंदर, दुनिया के मशरिक़ के अंदर एक जलजला आएगा, मगरिब के अंदर एक जलजला आएगा और इसके अलावा जजीरतुल अरब के अंदर एक जलजला आएगा, वहाँ पर ज़मीन धसा दी जाएगी। इसके अलावा एक आग निकलेगी यमन से जो लोगों को महशर की तरफ रवाना करेगी। तो ये क़यामत की कुछ निशानियाँ थी जिनको यहाँ पर मुख्तसर इख्तिसार के साथ बयान किया गया। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इन बातों पर ईमान रखने की तौफीक अदा फरमाए और इन बातों पर यकीन रखने की तौफीक अदा फरमाए। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद वआला आलिही वसहबिही वसल्लम।